معزز ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ویڈیو پہنچ سکے آپ تک سب سے پہلے۔ میری بچی 15 سال کی ہے، 8 کلاس میں پڑھتی ہے، اس کا ریپ ہوا ہے، رضا بکتی نے کیا ہے، پولیس والوں نے ایف آئی آر غلط کاٹی ہے کہ ایک دن میں وہ اپنے گھر آ جاتا ہے۔ اس کے پاس پیسے ہیں، میرے پاس پیسے نہیں ہیں، میں معمولی جاب کرتی ہوں۔ اللہ کے واسطے میرے ساتھ انصاف کیا جائے، میری بچی کا میڈیکل کروایا جائے۔ میری معصوم بچی ہے، میں در در کی ٹھوکریں کھا رہی ہوں، کوئی کہتا ہے یہاں چلے جاؤ۔ ایڈیشنل آئی جی صاحب نے انہیں بولا بھی تھا ایف آئی آر کاٹنے کا، انہوں نے اتنی غلط ایف آئی آر کاٹی، نہ اس کا میڈیکل ہوا نہ کچھ ہوا۔ میری بچی پاگلوں کی طرح نہ کسی سے بات کرتی ہے نہ کچھ کرتی ہے۔ جوہر تھانے میں جو رانا عظیم صاحب تھے، وہ اس بندے کے خلاف بول کے گئے تھے ایڈیشنل آئی جی کو کہ یہ بندہ صحیح نہیں ہے۔ اس کے بعد شکیل کوئی ایسے جو ہے وہ آئے، وہ تو بالکل بھی نہیں سنتے، الٹا مجھے کہتے ہیں کہ 17 اپلیکیشنیں تمہارے خلاف آ گئی۔